اس قرآن کو اتارا جانا تھا، قرآن کی آیات اتری ابتدائی، تو وہ آسمانوں کا جو پہرا اور سیکیورٹی ہے اس کو سخت کر دیا گیا۔ محمد عزیز شان علیہ الصلوۃ والسلام اور اس کی محافظت اپنے ذمہ لی، اور اس کے کتنے انتظامات کیے گئے، سب سے پہلے ان کا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو دو مرتبہ آپ کے سینے کو چاک کیا گیا۔ اللہ رب العزت نے اس قرآن مجید کو اتارا اور اس کی محافظت اپنے ذمہ لی، اور اس کے کتنے انتظامات کیے گئے، سب سے پہلے جب قرآن اترا نہیں تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث کیا نہیں گیا تھا، جب اسلام کے آنے سے پہلے کا دور تھا، زمانہ جاہلیت تھا، اس میں یہ ہوتا تھا کہ یہ جو شیطان قسم کے اور جنوں کے اندر شیطان لوگ ہیں، وہ آسمانوں کے قریب جا کے اوپر چڑھ کے تو آسمانوں کے اوپر ہونے والی جو باتیں ہیں فرشتوں کی وہ سن لیا کرتے تھے، پھر وہ باتیں سن کے یہاں نیچے وہ کاہنوں کو لا کے بتاتے، اور وہ کاہن جو ہے وہ لوگوں کو بتا کے تو اپنی واہ واہ کرواتے اور بلے بلے بنواتے تھے کہ یہ تو سچ کہتے ہیں، ان کو تو پتہ ہے کل کیا ہونے والا ہے۔ جب قرآن کی آیات اتری ابتدائی، تو وہ آسمانوں کا جو پہرا اور سیکیورٹی ہے اس کو سخت کر دیا گیا۔ اب اگر کوئی شیطان یا کوئی جن وہاں آسمانوں کے پاس جا کے کان لگا کے سننے کی کوشش کرے گا، تو آپ دیکھیں گے ایک شہاب ثاقب، ایک چمکتا ہوا ستارہ اللہ رب العالمین اس کو اس شیطان کے لیے بھیجیں گے جو اس کو جلا کے راہ کر دے گا۔ آسمانوں کی سیکیورٹی کا انتظام کر دیا گیا جب اس کتاب کو اتارنا تھا، کہ وہاں پہ ہونے والی باتیں بھی ان شیطانوں کے پاس، ان جنوں کے پاس اور ان کاہنوں کے پاس نہ پہنچ پائیں۔ دوسرے نمبر پہ اللہ رب العالمین نے اس کا انتظام کیا گیا، جس فرشتے کی ذمہ داری لگائی اس کتاب کو لے کے آنے کے لیے، اس کی آیات کو آسمانوں سے لے کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچانے کی، وہ فرشتہ جو ہے اس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اس کو قوی بھی کہا اور امین بھی کہا کہ وہ سب سے طاقتور فرشتہ ہے اور سب سے زیادہ امانت دار فرشتہ ہے، یعنی ایسے فرشتے کی ذمہ داری لگائی جو طاقتور بھی ہے اور امانت دار بھی ہے، خیانت نہیں کرتا۔ پھر جس شخصیت کے اوپر اس قرآن کو اتارا جانا تھا، محمد عزیز شان علیہ الصلوۃ والسلام، ان کا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو دو مرتبہ آپ کے سینے کو چاک کیا گیا، سینے کو کھول کے اندر سے دل کو نکالا گیا، اس کو زمزم کے پانی کے ساتھ دھو کے پھر واپس اس کی جگہ پہ لگایا گیا، اور علم و حکمت کے ساتھ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سینے کو بھر دیا گیا۔ ایک مرتبہ بچپن میں جب آپ حلیمہ سعدیہ کے پاس تھے رضاعت کے لیے گئے ہوئے، بچوں نے آ کے فوری بتایا کہ محمد کو علیہ الصلوۃ والسلام کسی نے قتل کر دیا ہے، بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے تو وہ فرشتے آئے، انہوں نے لٹایا آپ کو، آپ کا سینہ چاک کیا، اندر سے دل نکالا اور اس کو دھو کے واپس لگایا۔ جب بچوں نے یہ چیز دیکھی جا کے حلیمہ سعدیہ کو بتایا، وہ فوراً باقی باقی آئیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام صحیح سلامت کھڑے تھے۔ تو اس واقعے کے بعد پھر حلیمہ سعدیہ جا کے ان کو واپس ان کے گھر بھیج دے، ان کو دے آئیں کہ اگر ایسا واقعہ دوبارہ ہو گیا تو میں اس کا مداوع کیسے کروں گی۔ اور دوسری مرتبہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سینے کو چاک کیا گیا جب معراج کی رات آپ کو آسمانوں پہ لے جایا گیا۔ صحیح بخاری میں روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فرشتہ میرے پاس آیا، میں سویا ہوا تھا، میرے سینے کو چاک کیا، دل کو نکالا، اس کو زمزم کے ساتھ دھویا، زمزم کے پانی کے ساتھ واپس لگایا، اور پھر ایک تشتری، ایک تھال کے اندر علم و حکمت بھر کے لایا گیا، اس کو میرے سینے میں ڈال کے تو سینے کو دوبارہ بند کر دیا گیا۔ اتنا انتظام کیا گیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دل کو ایسی خواہشات سے پاک رکھنے کے لیے کہ کوئی ایسی خواہش دل میں آئے نہ جو خلاف شرع ہو۔ دو مرتبہ اس کو نکال کے سینے سے دھویا گیا۔ پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان پڑھ تھے، امی تھے، لکھنا پڑھنا جانتے نہیں تھے۔ اللہ رب العالمین نے یہ بھی ایک انتظام رکھا کہ آپ جب لکھنا پڑھنا جانتے ہی نہیں ہیں تو یہ شائبہ بھی ختم ہو گیا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے پاس سے بنا لیا۔
جو بندہ لکھنا پڑھنا نہیں جانتا تو اپنے پاس سے اتنا شاندار کلام کیسے بنائے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لکھنا پڑھنا نہ جانتا ہونا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ قرآن اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے پاس سے بنایا نہیں۔